बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम कैसर है। आप कैसर खान यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आने वाला कल आपके आज के ऊपर डिपेंड करता है, इसमें कोई शक नहीं है। और जो आप बातें सुनते हैं कि इल्म नजूम है और फल्कियात है और नंबर्स गेम है और तमाम चीज़ें हैं, पता नहीं इसकी हकीकत क्या है। मैंने कभी इसके ऊपर रिसर्च की ही नहीं है, लेकिन लोग बताते हैं, बातें करते हैं और वो कहते हैं कि जी हमारा इल्म ये कहता है। वल्लाह आलम उनका इल्म क्या कहता है और कैसे कह सकता है। लेकिन अगर हमारे या मेरे बिलीफ की आप बात करें तो बेशक गैब का अगर इल्म की बात हो रही है यहाँ पर, अगर उनका मतलब गैब के इल्म से है तो फिर वो बता दिया गया है कि गैब का इल्म सिर्फ अल्लाह के पास है। लेकिन अंदाज़ा करना, आज की चाल देखकर कल के ऊपर बात करना, कैलकुलेशन करना, ये किसी इल्म की बात नहीं हो रही है। आज इस वीडियो में किसी इल्म की बात नहीं होगी। आज इसमें दो काम होंगे। एक, मैं आपके सामने 2021 के लिए 5 पॉइंट रखने जा रहा हूं और वो समझ लीजिए निचोड़ है। वो निचोड़ है 2020 की बातों का जो हमने कभी भी की होंगी। और वो 5 पॉइंट निकल के आते हैं जो मैं आपसे शेयर कर रहा हूं, बस इस दरख्वास्त के साथ कि आप उसको, कोई ऐसी राय तो है नहीं कि मैं किसी बुजुर्ग की बात कर रहा हूं। इसको, ये मेरी बात है, आप इसके ऊपर खुल के बात कर सकते हैं और लाजमी है कि आप अपनी राय का इजहार करें ताकि हम उसकी वोटिंग कर सकें, मैं उसकी वोट कर सकूं कि कौन सा पॉइंट सही और कौन सा पॉइंट गलत है। तो आप बिलाशुबा सही कह सकते हैं, गलत कह सकते हैं। पहला पॉइंट जो है वो ये है कि मेरे हिसाब से 2020 का एक ऐसा साल था, इसके अंदर जो कुछ था वो आप जानते हैं 2020 में क्या गुजरा है, मैं उसकी बात नहीं कर रहा हूं। लेकिन मैं कह रहा हूं कि 2020 का मेरा पहला पॉइंट ये है कि एक ऐसा साल है जो पाकिस्तान हकीकी मायनों में आज़ाद हुआ है। यानी कि मैं पाकिस्तान, ऑफ कोर्स मैं एक उम्र से मैं देख रहा हूं, लेकिन मुझे पहली बार जो एहसास, जो फीलिंग हुई वो 2020 में हुई कि मुझे अपना आप लगा कि हम आज़ाद मुल्क हैं और हमने अब अपने फैसले करने हैं। पाकिस्तान बदल चुका है, पाकिस्तान अपने फैसले करने जा रहा है और पाकिस्तान के जो फैसले हैं वो पाकिस्तान ही करेंगे। ये मुझे पहली बार फीलिंग आ रही है। ना तो मगरिब और ना ही मशरिक और ना ही शुमाल ना ही जनूब, कहीं से आवाज़ नहीं आएगी। आएगी, आवाज़ें आएंगी, मगर फैसला पाकिस्तान खुद ही करेगा। और ये एक मेरा बिलीव है। और 2021 के अंदर जो कुछ भी आप देखेंगे, चाहे हम कुछ भी करें, वो पाकिस्तान के फैसलों की बेस के ऊपर होगा इंशाल्लाह। इसके ऊपर आप अपने कमेंट ज़रूर दीजिएगा। सेकंड पॉइंट जो मैं आपसे करने जा रहा हूँ वो ये कि हमें मुख्तलिफ जंगें नज़र आती हैं। उस जंगों के अंदर एक मुल्क भी हो सकता है और वो मल्टीपल कंट्री वॉर भी हो सकती है। और उसके अंदर जो वजूहात हैं, वो जंग का होना, मेरा मतलब ये नहीं है कि कुछ ऐसे हालात पैदा होंगे कि जंग नागुज़ीर हो जाएगी, बल्कि कैलकुलेशन कैलकुलेशन कहती है कि मईशतें तबाह हो चुकी हैं और ख़ास तौर पर वो ममालिक जो असलहा फरोश हैं, जो इस माशरे में असलहा फरोश करके अपना घर चलाते हैं, वो ममालिक जो है वो असलहा बेचना चाहते हैं ताकि उनका चूल्हा जले। और चूंकि उनको चूल्हा जलाना है और उनकी मईशत तबाह है, उनका जीडीपी घिरा हुआ है, उनके हालात ख़राब हैं, तो जंगें होंगी तो असलहा बिकेगा। उसके लिए जंगें करवाई जाएंगी और उसी को वजह हो या ना हो। लेकिन आप लोग 2021 के अंदर बिला वजह की जंगें या कोई भी वजह बनाकर जंगें देखेंगे, ये मेरा कहना है। और आप इसको अपने हिसाब से मुझे बताइए क्या ये गलत है या सही है, लेकिन कमेंट तमाम लोग करेंगे। तीसरा जो मेरा गुमान है वो ये है कि मैंने पाकिस्तान के हालात को बहुत गौर से देखा। बहुत कम बात की, नो डाउट अबाउट, मैंने बहुत कम बात की। लेकिन इंटरनेशनल पर मैंने बात की तो मैंने रशिया को बहुत गौर से देखा, मैंने उर्दुगान तुर्की को बहुत गौर से देखा। इस तरीके से मैंने बहुत सारे ममालिक को देखा जिसमें नॉर्थ कोरिया है या और उस तरफ के और ममालिक भी हैं। मैंने बहुत गौर से काफ़ी ममालिक को देखा जिनका मैं जिक्र नहीं भी कर रहा हूँ, यानी कि वहाँ पर बादशाहत नहीं है। मैं उन ममालिक की बात, जहाँ बादशाहत है छोड़ दीजिए। लेकिन मुझे अब लग रहा है इवन कि मैं भारत की बात भी कर लेता हूँ, मैं मोदी की बात भी कर लेता हूँ, इसको भी शामिल कर लीजिए। तो अब मुझे पाकिस्तान के अंदर जो है सिस्टम चेंज होता हुआ नज़र आ रहा है। जिस सिस्टम में हम आज हैं, ये पार्लिमानी सिस्टम है, पार्लिमानी निज़ाम काम कर रहा है, असेंबली है, सो ऑन। लेकिन बहरहाल इसको पार्लिमानी सिस्टम कहेंगे। मेरे हिसाब से मुझे 2021 में या तो ये ख़त्म होता हुआ नज़र आ रहा है या ना होने के बराबर ख़त्म होने के करीब नज़र आ रहा है। लेकिन
ہائی میرے جو وہ پوائنٹس ہیں وہ اس کو میں ختم ہی تصور کر رہا ہوں، لیکن ہو سکتا ہے کہ یہ اگر بچ گیا تو یہ اپنی آخری سانسوں پہ آ جائے گا، یعنی کہ فیصلہ اس کا ہو چکا ہوگا کہ یہ جا رہا ہے، یا یوں کہہ لیجئے کہ اب کی بار ایک اور اسمبلی، ایک اور الیکشن مجھے اس طریقے سے وزیر اعظم بننے کے لیے نہیں دیکھ رہا ہوں. ہاں صدارت آ سکتی ہے، ہائی میرے جو سب سے زیادہ میرا گمان ہے وہ صدارتی اس کے اوپر ہے، لیکن ساتھ ہی ساتھ میں جو دیکھ رہا ہوں، چاہے وہ پاکستان ہو، چاہے وہ ہندوستان ہو، چاہے وہ رشیا ہو، چاہے وہ ترکی ہو، چاہے وہ اور ممالک ہو، جو بھی صدر یہاں پر آئے گا اور جو بھی وہاں پر سیٹ اپ لگے ہوئے ہیں، مجھے یہ مستقل بنیادوں پر نظر آ رہے ہیں. لیکن یہ اب جو آئے گا، اب جو بھی آئے گا وہ اپنی مستقل پوزیشن کے اوپر مجھے نظر آتا ہے. اب مجھے نظر نہیں آ رہا کہ اتنی فریکوینٹلی الیکشن ہو پائیں گے. ترامیم ہوں گی، حالات کے اندر ایڈجسٹمنٹس ہوں گی، حالات خراب بتائے جائیں گے، آپ کو ایمرجنسی کی باتیں ہوں گی، کچھ بھی ماحول ہوگا، اپنے آپ کو خود ہی جو ہے وہ پیپر دیے جائیں گے، خود ہی قانون بنے گا، خود ہی پاس ہوگا اور خود ہی ایکسٹینشن لی جائے گی. لیکن جو سسٹم آئے گا وہ ایک لانگ لاسٹنگ کا ہوگا، یا تو پھر ہمیشہ کے لیے ہوگا، ایسے کچھ ہوگا. لیکن پاکستانی سسٹم کے اندر میں نے یہ بتایا آپ کو، اگر آپ سمجھتے ہیں کہ میری بات غلط ہے تو آپ اس کو غلط بھی کہہ سکتے ہیں. اگین اب اگر ہم نمبر 4 کے اوپر ڈومیسٹک کی بات کریں تو ڈومیسٹک میں جو صورتحال ہے، پی ڈی ایم، مجھے پی ڈی ایم مستقبل نظر نہیں آ رہا. میں اس کے خلاف نہیں ہوں، اپنی تحریک ہے، اپنی تحریک کو چلائیں، لیکن مجھے اس کا مستقبل نظر نہیں آ رہا ہے، کیونکہ وہ معاملہ یہ ہے کہ وہ مکس معاملہ ایسا ہے کہ ان کے جو اپنے نظریات ہیں یا جو ان کی تمام پارٹیوں کے اپنے اپنے خیالات ہیں، اور یہ کوئی ایسا تو پارلیمنٹ ایسا سسٹم تو ہے نہیں کہ یہ مرج ہو گئے ہیں، انہوں نے رہنا بھی الگ ہے، ایک دوسرے کے خلاف الیکشن بھی لڑنے ہیں، تو یہ کسی کو اتنا نہیں بڑھا سکتے، کسی کو ہیرو نہیں بنا سکتے کہ کل وہ انہیں گلے پڑ جائے. تو یہ تھوڑا سا مشکل اتحاد ہے، ایک مقصد کا اتحاد ہے. اب وہ مقصد یہ اچیو کرتے ہی نہیں کرتے مجھے نہیں پتا. اس کے اندر یہ ہے کہ جو نون لیگ ہے، نون لیگ کے بارے میں میرا گمان یہ ہے کہ آئیڈیلی جو شہباز شریف ہیں وہ لیڈ کر سکتے ہیں، لیکن ان کی لیڈ کے اندر جو ایک چیز رہ جاتی ہے، جو مشکل رہ جاتی ہے، وہ رہ جاتی ہے جو مریم نواز ہیں. مریم نواز کو میں دیکھ رہا ہوں کہ اگر وہ پاکستان میں رہتی ہیں تو ان کا جو سب سے بڑی خواہش ہوگی وہ پرائم منسٹرشپ کی ہوگی، جو کہ نظر نہیں آتی ہے کہ ان کو ملے، کیونکہ جو بھی انہوں نے اپنا ایک سٹانس لیا ہوا ہے، جو ان کا رویہ ہے، وہ آف کورس تمام اداروں کو لے کے چلنا ہوتا ہے. ایک ایسا آدمی ہی چل سکتا ہے. اگر ایک آدمی صرف اپنی بات کرے تو پھر وہ معاملات جو ہے وہ اتنے سخت ہو جاتے ہیں کہ پھر وہ چل نہیں پاتے. تو ان کو ہو سکتا ہے کہ دوسرا آپشن استعمال کیا جائے، اور وہ یہ کہ یہ حالات ایسے کریٹ کر دیں اور شہباز شریف کا راستہ بھی صاف ہو تو ان کو باہر بھیجا جا سکتا ہے. خواہش تو کسی کی نہیں ہوگی، مگر ہو سکتا ہے کہ سب سے بڑا جو ووٹ پڑے وہ اسی بات کا پڑے کہ ان کو بھیج دینا ہی بہتر ہے تاکہ گراؤنڈ صاف ہو جائے. تو یہ نون لیگ کی اپنی بات ہے، وہ ایسا غلط بھی ہو سکتا ہوں میں، لیکن میرا خیال یہ ہے کہ ایسا کچھ فیصلہ ہوگا. اب اگر ہم اسی کے درمیان میں اگر ہم بات کریں پیپلز پارٹی کی، تو انہوں نے کیا کیا کہ انہوں نے بلاول بھٹو کو لانچ کیا. بلاول بھٹو کی لانچنگ کے بعد مایوس نہیں کیا، ان کی اچھی پرفارمنس نظر آئی، محنتی نظر آئے، بھاگ دوڑنے میں بہت نظر آئے. جو ان کی ماحول پیچھے گزرا ہے، جس طرح وہ سکون سے، امن سے اور ایک اسٹوڈنٹ لائف گزاری، انہوں نے چل کر کے گزاری، تو اس کے بعد نظر نہیں آ رہا تھا کہ یہ ہمیں اتنی سپیڈ سے نظر آئیں گے اتنی ایکٹیویٹی کرتے ہوئے، لیکن وہ ہیں، دن رات کام کرنے والے انسان ہیں. لیکن اب جو انہوں نے خود ہی ایک کام کر دیا ہے وہ یہ ہے کہ انہوں نے آصفہ بھٹو کو بھی لانچ کر دیا ہے، اور یہ بالکل بیک ٹو بیک لانچنگ ہے. یعنی کہ اب ہمیں ہی نہیں پتا کہ جو آگے جا کے جب ہم وزیر اعظم کی دوڑ دیکھیں گے تو اس میں یا پارٹی کو لیڈر کے طور پر ہم دیکھیں گے تو کیا بلاول بھٹو کو ہم لیڈر کے طور پر اب بات کریں یا ہم آصفہ بھٹو کی بات کریں. کنفیوژن ہے. اب ایک اس کنفیوژن کو وہ سمجھتی ہے کہ کیا انہوں نے کیا ہے، لیکن ہو سکتا ہے کہ اگر وہاں سے مریم نواز لیڈ کرتی ہیں تو یہاں سے آصفہ بھٹو کے ذریعے اس کو برابر کر کے ووٹ لینا ہے، مطلب وہ جو ایک فیمیل ووٹ ہوتا ہے، یا کیا کرنا ہے یہ تو وہی جانتے ہیں. لیکن اگر یہ ایکسپیریمنٹ فیل ہوتا ہے تو پھر پیپلز پارٹی کے لیے بہت نقصان ہوگا. ان کو بیک ٹو بیک نہیں کرنا چاہیے تھا، یا تو یہ آصفہ بھٹو کو ہی رکھتے اور یا ہی یہ بلاول بھٹو کو ہی رکھتے تو شاید کامیاب ہوتا، لیکن دو ایک ساتھ عجیب صورتحال بنتی ہے. اب آخری پوائنٹ میرا ہے 2021 کے دسمبر کے حوالے سے، جو لاسٹ منتھ ہوگا، جس طرح دسمبر کا آج لاسٹ
منتھ کا لاسٹ 2 days شاید رہ گئے ہیں، ہم بات کر رہے ہیں. تو ہم جو باتیں کر رہے ہیں، میں چاہتا نہیں ہوں یہ کہنا، مگر ہو سکتا ہے کہ ہم یہ نہ کہہ رہے ہوں کہ جس طرح ہم 2020 سے غازی بن کے نکلے ہیں، جو بچ گئے وہ غازی ہیں نا، تو یہ نہ ہو کہ ہم کہیں کہ ہم واقعی ہی میں 2021 میں اگر اللہ نے ہمیں زندگی دی تو ہم غازی ہی کہلائیں، اور ہم یہ نہ کہہ رہے ہوں کہ بھائی 2020 جیسا بھی تھا امن تو تھا، 2021 تو دعا آپ بھی کریں، دعا میں بھی کروں گا، اور ابھی سے ہم دعا کریں گے کہ 2021 کے بارے میں جو ہم گمان رکھتے ہیں وہ نہ ہو، اور اللہ اس کو امن کا، پیار کا، محبت کا ایک سال بنائے، اور جو 2020 میں ہوا ہمارے ساتھ وہ ایسا کچھ بھی نہ ہو. آپ اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں گے، کیونکہ اس ویڈیو کی شرط تو یہی ہے. امید کرتا ہوں کہ آپ مجھے اس کا فیڈ بیک دیں گے. اللہ حافظ.